गाज़ी प्रोडक्शन यूट्यूब चैनल के नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे सहाबी रसूल हज़रत नुऐम बिन मसूद रदियल्लाहु तआला अन्हु के हवाले से। हज़रत सैयदना नुऐम बिन मसूद का ताल्लुक़ कबीला गतफ़ान से है। आप सन 5 हिजरी में होने वाले ग़ज़वे खंदक में ईमान की दौलत से माला माल हुए, लेकिन अपनी कौम से अपना इस्लाम छुपाए रखा। आप बहुत ज़हीन और बेहतरीन गुफ्तगू करने की सलाहियत से माला माल थे। एक मर्तबा कबूल इस्लाम से पहले आपने मुसलमानों को वरगला कर कुफ़ार कुरैश के ख़िलाफ़ जंग पर निकलने से रोकना चाहा, लेकिन कामयाबी न हुई। जबकि कबूल इस्लाम के बाद अपनी हिकमत अमली से कुफ़ार के इत्तेहाद को पारा पारा कर दिया। सन 4 हिजरी में हज़रत नुऐम अभी मुसलमान न थे कि किसी काम से मक्का आए, तो कुफ़ार मक्का ने पूछा, ऐ नुऐम, तुम कहाँ से आए हो? आपने बताया मदीने से। उन्होंने पूछा, क्या वहाँ मुसलमानों में कोई हलचल नज़र आई थी? आपने कहा, हाँ, वो किसी जंग की तैयारी कर रहे थे। सरदार कुरैश ने कहा, हमने मोहम्मद अरबी से 3 हिजरी जंग उहद के इख्तिताम पर वादा किया था कि अगले साल दोबारा जंग के लिए मिलेंगे, लेकिन ये साल खुश्क साली और वबाओं का साल है। लिहाजा तुम मदीने जाओ और मुसलमानों को डराओ कि मैंने बहुत बड़ा लश्कर तैयार कर रखा है। तुम्हें इस काम के बदले 10 ऊँट मिलेंगे। आपने इस मुआवजे को कबूल कर लिया। जब आप मदीना पहुँचे तो सहाबाए किराम ने पूछा, नुऐम, कहाँ से आ रहे हो? जवाब दिया, मक्का से आ रहा हूँ। सहाबा ने पूछा, सरदार कुरैश के बारे में कुछ पता है? आपने कहा, हाँ, उसने बहुत बड़ा लश्कर जमा कर लिया है और अरब कबाइल को भी मिला लिया है। तुम लोग यहीं ठहर जाओ और जंग के लिए न निकलो, वरना वो तुम्हारे सरदारों को काट कर रख देंगे और तुम्हारे नबी को पहले जैसी तकलीफ पहुंचाएंगे। अब तुम चाहो तो उनसे मुकाबले के लिए निकल जाओ, लेकिन तुम्हारा ये फैसला बहुत बुरा होगा, क्योंकि उस वक्त वहाँ बहुत लोग जमा हैं। तुम में से कोई भी बच नहीं पाएगा। इन हौसला शिकन बातों ने बाज़ मुसलमानों को जंग से बददिल कर दिया। ये देखकर नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह की कसम, मैं ज़रूर निकलूँगा, अगरचे अकेला जाऊँ। फिर इस्लामी लश्कर जंग के लिए मैदान बदर पहुंच गया, मगर कुफ़ार मक्का जंग करने न आए। हज़रत नुऐम बिन मसूद दामन इस्लाम में अपने पनाह लेने का तज़किरा करते हुए फरमाते हैं कि सन 5 हिजरी ग़ज़वे खंदक में मगरिब और इशा का दरमियानी वक्त था। रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त तो नमाज पढ़ रहे थे। मैं हाजिर खिदमत हुआ तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे देखकर बैठ गए। फिर फरमाया, ऐ नुऐम, क्यों आए हो? मैंने अर्ज़ की, मैं आपकी तस्दीक करने और इस बात की गवाही देने आया हूँ कि आप नबी बरहक हैं। या रसूल अल्लाह, आप जो चाहें हुक्म फरमा दें। अल्लाह की कसम, मैं आपके हर हुक्म की तामील करूँगा। किसी को नहीं मालूम कि मैं इस्लाम ला चुका हूँ। इरशाद नबवी हुआ, अपनी हिम्मत और ताकत के मुताबिक कुफ़ार को मुसलमानों के ख़िलाफ़ जंग बंदी पर आमादा कर सकते हो तो आमादा कर लो। मैंने अर्ज़ की, मैं ये काम कर गुज़रूँगा, लेकिन कुछ बातें आपकी जानिब से कहूँगा। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे इजाज़त दी और फरमाया, जो मुनासिब लगे वो कह देना, तुम्हारी पकड़ न होगी।
ایک روایت میں آیا ہے، تم ایسے مرد ہو جو ان کفار کو جنگ نہ کرنے پر آمادہ کر سکتے ہو، کیونکہ الحرب الخد، جنگ دھوکہ ہے۔ دوستوں، یہاں پر یہ بات یاد رکھنے کی ہے کہ یہاں خداع بمانی فریب و جھوٹ نہیں، بلکہ بمانی جنگی چال، جنگی تدبیر ہے جس سے دشمن جلد ہتھیار ڈال دے۔ جنگ میں شمشیر سے زیادہ تدبیر کام کرتی ہے، تدبیر سے خونریزی کم ہوتی ہے اور فتح جلدی۔ آپ فرماتے ہیں، یہودیوں کے قبیلے بنو قریظہ کے پاس پہلے سے میرا آنا جانا رہتا تھا، اس لیے میں بنو قریظہ کے پاس گیا تو انہوں نے مجھے خوش آمدید کہا۔ پھر کھانا اور شراب میرے سامنے رکھی گئی۔ میں نے کہا، میں تمہارے پاس کھانے پینے نہیں آیا، میں تمہارے لیے دکھ اور خطرے کی خبر لایا ہوں تاکہ تمہیں کوئی مشورہ دے سکوں، اور میری تم سے محبت کوئی ڈھکی چھپی نہیں ہے۔ انہوں نے کہا، ہمیں تمہاری محبت کا علم ہے۔ میں نے کہا، کسی کو میرا پتہ نہ لگے۔ محمد عربی کا معاملہ عجیب ہے، تم دیکھ چکے ہو کہ بنو نذیر اور قینوقا قبیلے کو انہوں نے جلا وطن کر دیا تھا۔ تم غطفان اور قریش اس جنگ میں شریک ہو، یہ دونوں دوسری جگہ سے آئے ہیں۔ اگر جنگ میں شکست ہونے لگی تو یہ اپنے شہر کی جانب بھاگ جائیں گے، تم یہیں رہ جاؤ گے۔ اس شہر میں ہی تمہارے بیوی بچے مال اسباب ہے۔ میرا مشورہ ہے کہ تم قریش اور غطفان کا ساتھ اس وقت تک نہ دو جب تک تم ان کے کچھ معززین ضمانت کے طور پر نہ لے لو۔ یہ سن کر انہوں نے کہا، تم نے ہمیں اچھا مشورہ دیا ہے۔ پھر میں سردار قریش کے پاس آیا اور کہا، تم میرے راز کو چھپائے رکھنا۔ مجھے خبر ملی ہے کہ قریظہ کے یہودیوں نے دھوکہ دیا ہے اور انہوں نے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم سے صلح کر لی ہے کہ بنو نذیر کو ان کے گھر اور مال واپس لوٹا دیں گے، لیکن اس شرط پر کہ وہ ان کا ساتھ دیتے ہوئے قریش کے خلاف جنگ میں حصہ لیں۔ پھر میں اپنے کافر قبیلے میں آیا اور جیسا سردار قریش سے کہا تھا ویسا ہی اپنے قبیلے سے کہا۔ انہوں نے بھی میرا یقین کر لیا۔ اتنے میں بنو قریظہ نے قریش اور غطفان والوں کی جانب کہلا بھیجا کہ ہم اس جنگ میں تمہارا ساتھ اس وقت تو دیں گے جب تم اپنے کچھ افراد ہمارے پاس بطور ضمانت رکھواؤ گے۔ یہ سن کر سردار قریش اور قبیلہ غطفان نے کہا، یہ تو وہی بات ہے جو نعیم نے بتلائی ہے۔ اس طرح آپ کی حکمت عملی سے دشمنوں کے حوصلے پست ہو گئے اور ان میں پھوٹ پڑ گئی۔ آخر کار ایک رات سخت آندھی چلی تو کفار کی ہمت جواب دے گئی اور میدان چھوڑ کر بھاگ نکلے۔ آپ فرماتے تھے، میں نے ہی جنگ خندق میں دشمنوں کو مقابلے پر آنے سے روکا، یہاں تک کہ ان کے درمیان نا اتفاقی ہوئی اور میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے راز کا امین تھا۔ اس کے بعد آپ نے مدینے میں مستقل رہائش اختیار کر لی اور بعد کے تمام غزوات میں شرکت کی سعادت پائی۔ سن 9 ہجری غزوہ تبوک کے موقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو آپ کی قوم کی جانب بھیجا تاکہ آپ اپنی قوم کو دشمن کے خلاف جنگ کرنے پر جوش دلائیں۔ ایک قول کے مطابق آپ نے حضرت سیدنا عثمان غنی کے دور خلافت میں سفر آخرت اختیار کیا، یعنی آپ کی رحلت ہوئی، جبکہ دوسرے قول کے مطابق آپ نے حضرت سیدنا مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہمراہی میں 36 ہجری جمادی الآخر جنگ جمل میں حصہ لیا اور مرتبہ شہادت پایا۔ دوستوں، یہ تھے حضرت نعیم بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جن کی زندگی کے کچھ گوشوں کو ہم نے سماعت کیا۔ امید ہے ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اسی طرح کی ویڈیوز پانے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور
ویڈیو کو بھی لائک کریں، اپنی رائے کمنٹ میں ضرور بتائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔